هو خير سببا وخير عقبا واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كما أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تدور الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير عملا بل سعدت کو تیرے منشا تیرے محبوب کے منشا والی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ تو ہی محافظ ہے اے اللہ اپنے حبیب کے صدقے میں اے اللہ اس سلسلے کی حفاظت فرما اس سلسلے کو حاسدین کے حسد سے اشرار کے شر سے منافقوں کے نفاق سے حکومت کے بیجا قوانین سے اے اللہ اس سلسلے کی حفاظت فرما اے اللہ تو رحم فرما کرم فرما دیر ماہ سیام چل رہا ہے اے اللہ اس کی قدر کرنے والے لوگوں کی فہرست میں ہمارا نام شامل فرما اے اللہ ہمارے ناقص سیام کو قیام کو تلاوت کو رکوع اور سجود کو اے اللہ تو کامل کر کے قبول فرما اے اللہ کامل کر کے تو قبول فرما اے اللہ تمام خلفاء کو احیاء دین کے لیے منتخب فرما اخلاص کے ساتھ دین کی خدمت کی توفیق عطا فرما اختائے عالم کو سلسلے اختائے عالم میں سلسلے نوریہ کا پرچم پھیلانے کے ہمیں سے ہر ایک کو توفیق عطا فرما بجاہی سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم